تیرا اے سارے عضون جی کنڈ سٹ کاڑے کئی تھی ما بڑے فخر سا رب کے ہی عرض کیا تا او رب تو جو جے کو مصطفی کریم ہے اڑو تو مجھے اندر میں بھی ہی رہو اے نق جے کو کافرن مجھو لاٹھو ا محمد مصطفی کریم دے عزت و نام اس دے متھو قربان کرے چھڑیو ہے اے کن جے کو کپے ہوئے ہے یو تو جے محبوب مصطفی کریم دے جن تو جان جے متھو ما گھوڑے قربان کرے چھڑیو ہے اے دے کے کنڈ مودا اے کٹیا ویا ہن تو جے محبوب مصطفی کریم دے انہی یہ نام اس دے متھو عزت دے متھو ما قربان کرے تو جے محبوب کے خوش فرش تے کیو تھمائے تو کے عرش تے خوش کیو تھمائے ان کا بعد میں رب فیصلو کرے فقط اے لفظ ما کے چوے تا سچ چیو تھی اترو لفظ اللہ چاہے تا سچ چیو تھی ان لفظ میں مجھے چو سب ہو کامیابی آ چو محبت میں سبحان سونا ان کے جے بوچی فنا فر رسول رسول میں ایڈو تجو گسی داخل تھی تو ونے نبی جے محبت میں ایڈو تا سرشار تھی تو ونے اللہ اکبر کبیرہ چوے تو تا ماں ماں نایا ات پاک محمد مصطفیٰ ہے چوے تو تا ماں پندھو نہ تھو گیا ات مصطفیٰ جو پندھا ہے چوے تو تا ماں نارو کون نہ تھو ہنا مصطفیٰ ان نارے جو جواب تو دے پیو چوے تو تا سنگھا ماں نہ تھو مصطفیٰ سنگھن تا پیا چوے تو تا ماں گلہایا تو پر ماں نایا ات پاک محمد دی بولی تھی گونجے پئی فنا فر ایں تھیو شیخ صاحب ایں تھیو جنہیں جنگ لگی دعاؤں چو مقبول تھل ہوں اللہ اکبر کبیرہ صد کافر کے مارے جہنم بھیڑو کیو واہے حضرت عبداللہ جو لاش پٹ تے پیو نہ اکھ نہ کن نہ چپ اللہ اکبر حضرت صد متھو بھی ہی کرے اکھن مو لڑکا ہارے کرے چوے تھو اللہ اکبر کبیرہ او عبداللہ بن جاشا واہ جو دعا بھری تھی تجھی دعا تو مجھی دعا کو ہزار دفعہ چو بلند ہے بالی آہے فنا فر رسول جو آخری منظر بدایا تھوڑو توجہ مارے کر اللہ اکبر پر وچ میں ماں حضرت نانو دیوی جی گال تھو کیا ان کو اگ میں اللہ اکبر کبیرہ بدھن جی کجائیں محبت جو مچ بارے سبحان اللہ چوتا حضرت نانو دیوی رحمت اللہ علیہ علماء دیوبند جو سرخیل ہیرو جے کو جڑ ہے علماء جو بن جے انہیں یہ شروع ہیں انہیں یہ چو اساتذہ جے لڑا جو اللہ اکبر کبیرہ حضرت گنگو ہی سب جو رحمت اللہ علیہ مجلس میں ویٹھو پنجن کے توے تھو تب پتو تھو حضرت نانو تیوی کے گلاب جے گل سا محبت آہے پر چھو حضرت نانو تیوی کے گلاب جے گل سان محبت آہے پر چھو اللہ اکبر کبیرہ حضرت نانو حضرت کس حضرت گنگو ہی جنے بدھائیں دو تھو ونے پیو اللہ اکبر کبیرہ سجی جماعت دا نینہ چھرندا تھا ونن حضرت گنگو ہی فرمایو تا حضرت نانو دیوی رحمت اللہ گلاب جے گل لکھے محبوب تھو رکھے گلاب جے گل لکھے پسند تھو کندو ونے پتو تھو این آخر شو اللہ اکبر کبیرہ حضرت گنگو ہی وری بدھائے تھو تا ما پچھو ہو نانو دیوی رحمت اللہ اللہ کو حضرت نانو تیوی رحمت اللہ جواب جڑو دنو ہو جو مجھا لڑک بھی وہی پیا نانو تیوی صاحب فرمایو ہو بدو ماں گلاب جے گل سا محبت ان جے کرے کیا تھو جو ارکے مصطفی مصطفی جے پگھر مبارک مو ٹھہندڑ گل گلاب جو واہے جے کو نبی جے پگھر مو گل تھو ٹھہے ان سا نانو تیوی کی نہ پیار کرے نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی شانِ صحابہ ابا ان کے جے بوا فنا فر رسول محبت میں بولی تو ہلائے سبحان اللہ فنا فر رسول جے جے شے سا نبی پاک جی محبت ان ان شے جے متھو اللہ اکبر نانو تی بھی قربان تھیندو تھو ونے پیو ہاں ان کے تے جے بوا فنا فر رسول چو سبحان اللہ تو کے پتو وا امام مالک رحمت اللہ علیہ نالو قائم کہیں جو چو امام مالک رحمت اللہ علیہ جن جے حق میں ہی گال ثابت آتا ہر روز پاک محمد جی زیارت خواب میں کندو ہو ہر روز کائی رات خالی نہ ہوئی جو ہن زیارت مصطفیٰ نہ کئی ہو جے ہر روز مصطفیٰ جی چو زیارت کندو ہو پتو با بدو شاہوکار ہو مدینے جو رہا کو ہو کھچر ایں گھوڑا ہن جے تمبل استنبل میں بدل ہوندا پر سجی حیاتی
حیاتی نہ کہیں گھوڑے تے مدینے میں چڑھو سری حیاتی نہ کہیں کھچر تے مدینے دے شہر میں چڑھو آہے بلکہ پتھ پیرے اگھڑو گھمے تھو پیو کہیں پوچھو سہی گھوڑو بیٹھو وا تیار کہیں جو تے کھچر بیٹھو وا تیار جی نن امام مالک کے تو حیا تو اچے تو پاک محمد جی سرزمین دے متھو تو گھوڑے تے چڑھی کرے کھچر تے چڑھی کرے کی پتھ کرے حیا تو اچے جاتے مصطفی گھمے اوتے اسا جا اگھڑا پیر تھا کڈھ لگی پون اے فنا فی الرسول چون محبت میں سبحان اللہ یہ فنا فی الرسول سونا آن تو فنا فی الرسول امام احمد بن حنبل بدھائیں امام احمد بن حنبل ناو تم وری چو تہاں کیر ہو چو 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 امام احمد بن حنبل رحمت اللہ لکھیو کتابن تو سجی حیاتی میں ہن گدرو نہ کھادو سجی حیاتی میں ہن گدرو نہ کھادو کہیں مرید پوچھو تیو خبر گدرو آنیوں تھا تہاں کون تھا کھاؤ وجہ راز کیڑ ہوا اے ہو فنا فر رسول جو مقام چوے تھو تا اللہ مجھے مصطفیٰ گٹے کھادو اللہ مجھے پاک محمد ہی مکہنی کرے انکے پھے کرے کھادو یو مکہ پتو کون تو پھوے اللہ کیڑے انداد میں رسول گدرے کے کھادو آئے انداد مچ جی بے دو مجھے عشق ایمان جو شاتھی دو اے فنا فر رسول جو مقام ہو جے کو امام احمد بن حنبل میں رب شائیں چاہو اللہ اکبر پورے شدیو ہو اے پاک محمد جو انداز جے کے جاہے مومن سرخ سلام تھا کرن پیا جو سبحان اللہ آخری واقعہ بدائی ماں جائے تو بٹھا فنا فی الرسول جے انداز کے سمجھ جائیں اللہ اکبر آخری گالا کوئی تکڑ ماسا نہ کری بالکل لاس گالا یا حضرت طلحہ رضی اللہ سب چور سبحان اللہ حضرت طلحہ بن عبید اللہ بالکل آخری گال اکمارے ہو جی حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ جی بولی حلا سائیں عہد جی جنگ میں ایو حضرت طلحہ اللہ اکبر جنہیں اچانک حملو کافرن جو تھیو کچھ مانو گھٹ وٹھی ویا صحابہ کرام اللہ اکبر کافرن کے موقع ملیو رسول کے سوڑ ہکیوں نبی آواز دینو پہریوں پہنچن وارو طلحہ ہو محبت میں سبحان ڈھال کھیوں نبی جے اگے بیٹھو تھی سونا اللہ اکبر کبیرہ جے کا بھی تیر کڈھو بھی کافر مشرک بے ایمان جو آیو ڈھال سا روکی دو تھو ونے سونا روکے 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 نیٹھی نجی ڈھال جنے کری تھی پوے وا کرل ڈھال کون تھو کھڑے پیو پر پنجے ہتھ سا ڈھال ہتھ کے بنائے کرے وری ساریا تیر تلوار بھی اوے روکی دو تھو ونے پیو اللہ اکبر کبیرہ کہیں پچھو ڈھال شون تھو کھڑے پوچھو ڈھال نیوڑی کھنے شون تھو جے تے نیوڑن تم تم نبی جو پاسو خالی تھی پوندو جے نیوڑن تم تم نبی جو مٿیو پاسو خالی تھی پوندو نبی تائیں کو تیر جنے پہنچیو نمو جو ایمان باقی رہندو نمو جو عشق باقی رہندو ما فنا فی الرسول جو مظہر پیش کرے رہو آیا ہٹ جھکیو کون ہے اللہ اکبر پنجے ہتھ کے ڈال بھڑائے کرے سب تیر واپس تو کرے نیٹھے ہتھ چھل تھی پیو ہتھ سانو تھی پیو اللہ اکبر کبیرہ آخر میں ایکڑو مشرق اگتے ودھی کرے تلوار جو وار کرے تو اے آنگریوں ختم تھیوں ایک صاحبہ تکا نکر آنگریوں ہے ختم تھیوں توجہ کر تھوڑا مارے اے آنگریوں ختم تھیوں جنہیں آنگریوں ختم تھی ونجن تھیوں اللہ اکبر کبیرہ کائی بھی کوکر نہ کہیں کائی بھی داہ نہ کہیں فقط لفظ جوے تو احسن احسن چاہے تو احسن مانا ڈاڈھو بھلو آخری گال چاہے جو مائیں احسن مانا ڈاڈھو بھلو احسن مانا ڈاڈھو بھلو ڈاڈھو بھلو یا چاہو بولی ہی نجی ات بھی چاہو میدان احد میں جاری شاری آ چاہو سبحان اللہ نیٹ کتابن لکھو این تیرن متھوں تیر لگا ہتھو سانو تھی پیو ہو شلو تھی پیو ہو ست ون جاہو تیر انکے کھاوائیں زخم دی چکا ہا ستون جاہو ایڈو جسم پرون تھیو ہتھ بیسا ہو تھیو اللہ اکبر مجاہد بیا بھی پگا کافر پسپائی اختیار کرے چکا نبی پاک ایک ٹکری تے چڑھن والا ہا جنے حضرت طلحہ ڈٹھو تے حضور ٹکری تے چڑھن تھا بزرہوں پتلہن بار گیرہن اللہ اکبر چڑھی کون تھا سگن پیا حضرت طلحہ ہتھ جے سکڑ ہو جن جے باوجود جسم جے پرون ہو جن جے باوجود اکتوں پاک محمد مصطفیٰ جے اگیوں اچھی اگیوں جوگو جوگو پنجو گوڑو
جھکائے کرے جوے تو تا سہنا سواری اساں جا کلہ تا مصطفی جے اگیو حاضر ہن اے فنا فر رسولا ہتھ نہ تھو کم کرے جسم کم کو نہ تھو کرے پرپو بھی پاک محمد کے ساتھ نی بیٹھو تھی نیچر کتابن حدیث دے لکھن تھا شرا حضرات ان یہ سانے ہتھ سمیت سلی جسم سمیت پانجل کلن تے حضرت صدیق اکبر وانگے پاک محمد مصطفی کریم کے تکریے جے جاٹ تک پہنچائی دو تھو ونے پیو آخر میں جڑے جنگ ختم تھی وئی ہر ایک امن جی حالت میں جڑے ایندو تھو ونے پیو اللہ اکبر حضور پاک جے مدینے شہر میں جڑے حضرت طلحہ چا گھمدو ہو اکبر ہو جے حضرت طلحہ جڑے گھمدو ہو وڈے فخر سا پیو گھمے وڈے لاد سا پیو گھمے وڈے نخرے سا پیو گھمے مانن جو تر ہتھ کم نہ تھو کرے فخر کیڑی گال تے تھو کرے پیو جواب اڑو دے تھو جو امروٹ درگاہ جے اج ہنن جہالن کے خوش کرے چھڑے تھو پیو جواب میں ہے لفظ جوے تھو فخر ان ہتھ تے ماں کیا نہ کیا ہے سے وہی ہتھ تھو جے کو اوت جی جنگ میں پاک محمد مصطفی جے حفاظت میں کم آیو ہو تے کرے ہیڑو ہتھ دنیا میں کو بیو ہتھ تھی نہ تھو سکے پیو ان کے جے بو تھی فنا پھر رسول